آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول مکلی میں جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا، طالبات اور اسکول ٹیچرز نے نعتیہ کلام کے ساتھ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مقالے اور تقاریر پیش کیں۔ پر نور محفل میں اسکول اسٹاف اور تمام طالبات نے شرکت کی۔ اسکول کی ہیڈ مسٹریس یاسمین انہوں نے کہا کہ نبی آخر الزماں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کا جشن منانا اور سیرت پر عمل کرنا زندگی کا اہم حصہ ہے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں پر عمل کرنا چاہیے۔ امین فاروقی، روشن پاکستان نیوز، ٹھٹا سن۔